अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 25 तारीख है, इतवार का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 बड़ी खबरें, टॉप स्टोरीज, बिग डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की रिहाई का मामला है। और इस मामले से मुताल्लिक एक बड़ी शख्सियत ने अब तक का सबसे बड़ा दावा कर डाला है। वो शख्सियत ये कहती है कि इमरान खान साहब के सामने पहले बहुत सारे मुतालबात रखे गए, मुतालबा छोटा होता होता अब 2 निकात के ऊपर आ गया है। उनमें से एक के ऊपर तरद्दुद है और मामलात आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुके हैं। ये कौन सी बड़ी शख्सियत है, उन्होंने क्या दावा किया है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो तफसीलात मैंने शेयर करनी है। इसके बाद आदादो शुमार का गोरख धंधा है, जिसमें यह हुकूमत यानी मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली जारी सरकार एक मलिका रखती है और उसकी कुछ डिटेल सामने आ रही हैं। यानी ये अपने आप को दुनिया के आगे दुरुस्त साबित करने के लिए किसी भी नेगेटिव को पॉजिटिव में बदल सकते हैं और उसका पता भी नहीं चलना। उसकी तफसीलात बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब वो सहाफ़ी जो टीवी के ऊपर काम करते हैं, उन्होंने इसके ऊपर से पर्दा उठा दिया है। वो डिटेल्स मैंने शेयर करनी है। फिर पाकिस्तान के अंदर वो तमाम लोग जो इमरान खान के नाम पर वोट लेकर पोजीशंस चेरिश कर रहे हैं, इमरान खान के फॉलोअर्स को ये बताते हैं कि वो उनकी रिहाई के लिए बड़ा काम कर रहे हैं, लेकिन यहां पर गर्मियां हैं तो छुट्टियां ऑस्ट्रेलिया में मना रहे हैं और लोग ये कह रहे हैं कि वहां पर रिहाई की मूव के हवाले से बड़ी कैंपेन जनरेट करें। मेरा सवाल यह है, भाई आपको ऑस्ट्रेलिया जाने किसने दिया? ऐसे लोगों के तो नाम ईसीएल में होते हैं। तो उसकी डिटेल तफसीलात, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का जो लिंक है वो हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। ये जो आदादो शुमार का गोरख धंधा है, इसमें बदलाव, नेगेटिव को पॉजिटिव दिखा देना और पता नहीं क्या कुछ करना डालना और तमाम जो इंस्टीट्यूट्स हैं जो आदादो शुमार जारी करते हैं उनको नो प्लेट करना, ये सिर्फ मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार ही कर सकती है, क्योंकि जालसाजी से ही इक़्तिदार में आए हैं। तो उसके ऊपर फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमात के ऐन मुताबिक आपसे गुजारिश है कि इन माई हार्ट एंड इन माई माइंड को मद्देनजर रखते हुए एहतजाज फरमा दीजिए, एहतजाज फरमाइए। ये मैं करने लगा हूं, संडे एक्सक्लूसिव, ठीक है? तो ये एहतजाज आपने भी कर देना है अगर आपको मौका मिले। टॉप स्टोरी की तरफ चलते हैं जी। कैदी नंबर 804 की रिहाई से मुतालिक अब तक का सबसे बड़ा दावा, एक शख्स हैं जो अपनी बात के ऊपर डटे हुए हैं, कायम हैं, लेकिन अब मजीद तफसीलात शेयर कर दिया उन्होंने। ये प्रो राइट जर्नलिस्ट समझे जाते हैं। इमरान खान साहब के दौर में बहुत सारी मीटिंग में हमारे साथ मौजूद होते थे। मजहर बरलास साहब, उन्होंने तफसीली तौर के ऊपर एक नई चीज शेयर कर दी है। वो कहते हैं, गौर तलब बात है, इसको गौर से सुनिएगा। वो कहते हैं पिछले 25 मुतालबे थे, पहले 25 मुतालबे थे, फिर 5 रह गए, यानी टोटल 25 डिमांड थी जो इमरान खान साहब के सामने रखी गई मुक्तदरिया की जानिब से। फिर ये डिमांड्स 5 रह गई और अब इमरान खान साहब से सिर्फ 2 डिमांड्स की जा रही हैं, सिर्फ 2। वो डिमांड्स कौन सी हैं? मजहर बरलास हैं, मतलब ये वो साफी हैं जिनको आप ये नहीं कह सकते कि ऐसे क्लैन के हैं जो इस तरह की का शोशा छोड़कर जो है अट्रैक्शन हासिल कर रहे हैं या व्यूज हासिल कर रहे हैं। बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं। वो कहते हैं कि पहला मुतालबा इस वक्त ये किया जा रहा है कि 9 मई की मजम्मत कर दे। तो खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो अपना बयान जमा कराया था उसमें ऑलरेडी ये चीज कर चुके हैं वो। दूसरा मुतालबा यह है कि मौजूदा हुकूमत को चलने दें। इस पर खान साहब का कहना है कि मैंडेट चोरी कैसे मान ली जाए, यानी दूसरे मुतालबे के ऊपर खान साहब जो हैं वो अटक गए हैं कि मैं मैंडेट चोरी को कैसे एक्सेप्ट कर लूं या एंडोर्स कर दूं। फिर यह कहा गया कि इलेक्शन के सिलसिले में जुडिशल कमीशन बना देते हैं। बैरिस्टर सैफ से मुलाकात में भी कई और अहम नुक्ते जेर बहस आए हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों का वफ्द 2 अहम शख्सियात से मिल चुका है और अब इत्तलात ये हैं कि इमरान खान साहब से इनकी मुलाकात हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब जो गुजर चुकी है या इतवार और पीर की दरमियानी शब हो सकती है या करवाई जाएगी। बातें आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं और नतीजा आने लगा है। ये कौन कह रहे हैं? मजहर बरलास साहब कह रहे हैं। ऑलरेडी ये बहुत सारी बातें कुछ दिन पहले भी कह चुके हैं कि वो इमरान खान साहब ईद से पहले रिहा हो जाएंगे और ईद अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ करेंगे।
اب اس میں کتنی صداقت ہے, اس کے اندر سے کیا نکل سکتا ہے, جو حالات کا چرخہ ہے اس کا رخ تھوڑا سا بدلا ضرور ہے, خاص طور کے اوپر فیلڈ جنرل مارشل کے عہدے کے اوپر جو ان کے کامنٹس گئے ہیں اس کے بعد چیزیں تھوڑی سی مزید سخت ہوئی ہیں. اب آپ دیکھیں کل 252 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی گئی, عمر سرفراز چیمہ اور سینیٹر اعجاز چودھری سمیت. تو یہ ایک معاملہ ایسا تھا جس کے بعد سے لوگوں کی توجہ تھوڑا سا ہٹی ہے, ان کے جو امیدیں تھیں اس میں تھوڑی سی دراڑ پڑی ہے. لیکن مظہر برلاس صاحب اتنا بڑا سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں تو اس کے اندر کچھ نہ کچھ تو ہوگا, یہ بڑے ہی کریڈیبل صحافی ہیں. لیٹس سی کہ اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. ٹائم لائن بہرحال یہی ہے عید سے پہلے کی, بہت سارے لوگ اس کے اوپر کامنٹ کر چکے. اب آ جاتے ہیں جی جنید اکبر صاحب. جنید اکبر صاحب عمران خان صاحب کے موسٹ ٹرسٹڈ آدمی ہیں, اس وقت وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو چیئر کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ان کو یہ ٹاسک دیا گیا کہ وہ کے پی کے اندر لوگوں کو موبلائز کریں اور عید سے پہلے کوئی اچھا پروٹیسٹ جنریٹ کرنے میں کامیاب ہو جائیں, یا آفٹر عید بہرحال تو کرے تو صحیح. لیکن ان سے متعلق یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ آپ موصوف اس وقت آسٹریلیا میں موجود ہیں. کچھ لوگ یہ کلیم کرتے ہیں مبینہ طور کے اوپر کیونکہ پاکستان میں گرمی بہت ہے تو وہ آسٹریلیا میں چھٹیاں منانے گئے ہوئے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, وہ وہاں پر جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو موبلائز کرنے کے لیے گئے ہوئے ہیں, کے پی کے والے گئے بھاڑ میں اور وہ اوورسیز کے چکر میں گئے ہوئے ہیں. تو اس کے اوپر میں عمران ریاض خان صاحب کا ایک طنزیہ ٹویٹ پڑھ رہا تھا, سنیے وہ کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ سب جانتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی کی تحریک کی تیاری میں گزشتہ چند دنوں سے جنید اکبر صاحب آسٹریلیا کے سرکاری دورے پر ہیں اور اسی وجہ سے وہ عمران خان کے اہم کیسز میں پارٹی فیصلے کے باوجود اپنے ساتھیوں سمیت عدالت نہیں آ سکے. مطلب ٹھیک ٹھاک طنز مارا ہے انہوں نے. میرا پہلا سوال یہ, یار ہم نہ ہنجار قسم کے صحافی 2.5 سال سے کام کر رہے ہیں, ہمیں ٹریول کرنے کی اجازت نہیں. کاشف عباسی صاحب نے 2 دن پہلے ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ کم از کم ٹریول بین تو ہٹا دو بھائی, میرا گرمی کی چھٹیاں تو میں گزار لوں. تو یہ جو موومنٹ کے لیے ہرکارے تصور کیے جاتے ہیں, خان صاحب کے دستے راست ہیں, ان کا ٹریول بین نہیں ہے. بڑے مزے کی بات ہے, یہ بڑی انٹرسٹنگ یہ ڈیبیٹ ہے کہ ماشاءاللہ آپ کو پورا ٹریول کرنے کی اجازت ہے. اگر ایسا ہے تو ٹھیک ہے, ان کی بہنوں کی اجازت نہیں ہے, ان کو ہے. گنڈا پور صاحب کو ہو نہ ہو, ان کے بھائی کو ہے. مطلب یہ چیز, یہ سوالات ہیں جو پبلک پوچھتی ہے تو میں نے آپ کے سامنے رکھنے تھے. تیسری ٹاپ سٹوری یہ جناب اعداد و شمار کا گورکھ دھندا اب نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر ڈسکس ہوا ہے. شہباز رانا ہیں, ایکسپریس کے یہ رپورٹر ہیں, وہ کہتے ہیں کوئی بھی یہ اعداد و شمار قبول کرنے کو تیار نہیں. جب آپ اس طرح کے کام کریں گے, یعنی 2.6% شرح ترقی دکھا کر آپ نے کون سا تیر مار لیا جو آپ کو یہ گڑبڑ کرنا پڑ گئی. ساری دنیا کو پتا ہے کہ کنسٹرکشن سیکٹر بیٹھا ہوا ہے, یہ جو ہمارا جتنا بھی تعمیراتی کام ہے, گھر بننے کا, ریل اسٹیٹ, یہ بیٹھا ہوا ہے. تو کیسے نیگیٹو جو ہے یہ پازیٹو میں چلا گیا؟ تو یہی وہ گورکھ دھندا ہے جس کو تبدیل کر کے آپ شرح نمو کے اندر تبدیلیاں کرتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ دکھا دیتے ہیں دنیا کو, اور لوگ اتنے بیوقوف ہیں کہ وہ آپ کی بات مان جائیں گے. میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوگا. اب 2 مزید خبریں ہیں, جو ایک تو جاوید چودھری صاحب کی ہے, وہ ذرا سنیے گا وہ کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں, یہ سنیے غور حضرات غور تھی ہوئے, وہ کہتے ہیں مجھے لگتا ہے کہ 9 مئی کے کیسز میں جنرل فیاض حمید کو سزا ہونے والی ہے. یہ جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں. پی ٹی آئی کے بہت سے ایم این ایز کو 9 مئی میں سزا ہو جائے گی, ظاہر ہے ان کی پھر سیٹیں خالی ہو جائیں گی اور وہ جیل چلے جائیں گے. پھر وہ حلقے خالی ہو جائیں گے جہاں الیکشن ہوں گے اور نون لیگ جیت جائے گی. وہ اتنی تگڑی ہو جائے گی کہ اسے پی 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 کی ضرورت نہیں رہے گی, سب 2 نمبری سے ہوگا. تو ابھی جتا لو, ابھی بنا لو, کیا فرق پڑتا ہے یار. یہی چل رہا ہے پچھلے 2.5-3 سال سے, یہی چل رہا ہے نا. اور اس کے بعد جو ہے وہ انجمن ستائش بامی چلی جائے, تو میری کھجائی جا میں تیری کھجائی جا, روزانہ رنڈی رونا, مطلب معذرت کے ساتھ یہی چل رہا ہے. وہ اس کی تعریف کر رہا ہے, وہ اس کی تعریف کر رہا ہے, وہ اس کو اعزاز دے رہا ہے, وہ اس کو اعزاز دے رہا ہے, وہ اس کے لیے عشائیہ دے رہا ہے, وہ اس کے لیے زورانہ دے رہا ہے. بھائی یہی چلے جا رہا ہے بھائی. مطلب پبلک گئی بھاڑ میں, اوپر سے سر پہ بجٹ کی تلوار لٹکی ہوئی ہے پبلک سے. کسی نے بھی پبلک, اور نام پھر پبلک کا, طاقت کا سرچشمہ عوام ہی سب کچھ کر رہی ہے. میاں نواز شریف صاحب نے عوام کے مینڈیٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ والا کام کر ڈالا. شہباز شریف صاحب نے عوام کو حسن سلوک کے ساتھ ان کی خدمت کرتے ہوئے دنیا کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. تنخواہیں بھی نہیں لیں گے یہ لوگ. مطلب یہ والا جو معاملہ ہے نا, آپ کے پاس پیسہ ہونا چاہیے, بس پیسہ ہونا چاہیے, آپ کو گفٹ دینا آنا چاہیے, فائل کے نیچے پہیے لگانا آنا چاہیے, آپ کی 4-5 بدماشوں سے یاری ہو, آپ ترقی کی منازل ایسے تیز کریں گے, دن دگنی لیپس اینڈ باؤنڈز, دن دگنی رات چگنی ترقی کریں گے جناب. یہ ڈاکٹر جاوید چودھری صاحب ہیں. آفتاب اقبال صاحب نے جو جملہ دیا ہے, دیٹ از موسٹ امپورٹنٹ جملہ. وہ کہتے ہیں اس قدر تابع فرمان, تابع دار,
فرما بردار، نرم گداز، ہمتن حاضر وزیر اعظم چراغ ڈھونڈنے سے نہیں ملے گا. گنیز بک میں بھی اگر یہ معیار ہوتا، اولمپکس میں یہ ایونٹس بھی ہوتا، تو یہ گولڈ میڈل ہمارا ہوتا بھائی. انہیں ایک ٹانگ پر کھڑا کر دیں، یہ بیچارہ وہی کھڑا رہے گا. ڈی بیزتی آفتاب اقبال صاحب نے کان چک کے رکھتا ہے جناب. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت، جائے بری لگتی تو انتہائی معذرت، اور جائے بری لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں خان صاحب نے جس طرح کی اینٹی اسٹیبلشمنٹ باتیں کی ہیں، ہتھیار استعمال کیے ہیں، پاکستان تاریخ میں ایسے نہیں دیکھا گیا. نواز شریف، خواجہ آصف اور زرداری چھوٹی موٹی باتیں کرتے تھے، اس کے بعد میں سوری کرتے رہتے تھے. بات تو ٹھیک ہے. اب میں دیکھ رہا تھا اعزاز سید صاحب کہتے ہیں صاف اور شفاف الیکشن ہو تو شہباز شریف کاؤنسلر بھی نہیں بن سکتا. کاؤنسلر چھوڑ دو یار. میرٹ کی اگر بات ہو، میرٹ کی، میرے جیسا اگر امپلائر ہو نا، تو میں کتنے بھی نہ رکھا بھائی. بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.